غیر قانونی تعمیرات کے خلاف محکمہ اینٹی کرپشن اور ایل ڈی اے کی مشترکہ کاروائی کینال روڈ پر ٹھوکر نیاز بے کے قریب مارکی بینکویٹ ہال مسمار لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور محکمہ اینٹی کرپشن نے مشترکہ طور پر آپریشن کر کے کینال روڈ پر ٹھوکر نیاز بیگ ڈیوو ٹرمینل کے قریب واقعہ بامیان بینکویٹ ہال مارکی مسمار کر دی یہ مارکی تعمیراتی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بنائی گئی تھی اور اس کا نقشہ بھی پاس نہیں کروایا گیا تھا آپریشن میں لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ٹاؤن پلاننگ ونگ کے عملے نے حصہ لیا ایل ڈی اے کے عملے نے کینال روڈ پر ہی فاضل مسجد کے بالمقابل غیر قانونی طور پر تعمیر کی جانے والی چار دیواری اور گیٹ بھی مسمار کر دیا